अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप इस बात से वाकिफ हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा ग्रीनलैंड को तस्वर किया जाता है। इसका नाम सुनकर आपको ये लग रहा होगा कि शायद ये सरसब्ज होगा, मगर ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस जजीरे का 80% हिस्सा बर्फ से ढका हुआ है। ये बर्फ 3 किलोमीटर चौड़ी है, जिसका इतना वजन बन गया है कि नीचे की जमीन समुंदर में धंस गई है। लेकिन सोचने की बात यह है कि आखिर अमेरिका और यूरोप इसके पीछे हाथ धोकर क्यों पड़े हैं। यहाँ लोग कैसे जिंदगी गुजारते हैं और इनका खाना पीना कैसा है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। दरअसल ग्रीनलैंड डेनमार्क का एक जजीरा है और डेनमार्क यूरोप का एक मुल्क है। ग्रीनलैंड वो जजीरा है जिस पर अमेरिका सन 1800 की दिहाई से नजर रखे हुए है और कब्जा भी करना चाहता है। दरअसल अमेरिका का ये कहना था कि ग्रीनलैंड एक नहीं बल्कि 2 जजीरे हैं, जिसमें से एक अमेरिका का है और दूसरा यूरोप का। इस बात को मद्देनजर रखते हुए डेनमार्क ने एक बहरी जहाज के जरिए कुछ लोगों को ग्रीनलैंड पर भेजा, जिनमें से 2 लोग जजीरे के ऊपर जाएंगे और बाकी लोग जहाज पर ही वेट करेंगे। इन 2 लोगों ने अपना मिशन मुकम्मल करना था, क्योंकि जब अमेरिकी बहरी कज़ाक रॉबर्ट हैरी ने दुनिया की खोज करते हुए यहाँ पहुंचकर एक झंडा लगाया था, तो यहाँ पर एक नोट भी छोड़ा था, जिसके अंदर ये लिखा गया था कि क्या ग्रीनलैंड अमेरिका का हिस्सा है या यूरोप का। शायद आपने अगेंस्ट द आइस मूवी देखी होगी। ये मुकम्मल मूवी इसी स्टोरी पर बनाई गई है और ये बिल्कुल सच है। जो क्लिप्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये इसी मूवी का हिस्सा है। जिन 2 लोगों ने आगे जाकर मिशन को मुकम्मल करना था, उनमें से एक का नाम आइवर एवर्सन था और दूसरे का नाम एजनार मिकेल्सन था। ये लोग आगे निकल गए। इनके साथ कुछ बर्फानी कुत्ते, स्कीटिंग, खाने पीने और कैंपिंग का सामान दिया गया। बाकी लोग जहाज में ही इंतजार करने लगे। इन लोगों ने सोचा था कि ये काम चंद दिनों या हफ्तों का होगा, मगर ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। ये दोनों नौजवान एक लंबी मुसाफत करके वहां पहुंचे, जहां रॉबर्ट हैरी ने पत्थरों से बनी एक निशानी बनाई थी, जिसके अंदर एक बॉक्स में नोट लिखा हुआ था, जिसके ऊपर यह लिखा था कि ग्रीनलैंड अमेरिका का हिस्सा नहीं है। बस यही कंफर्म करना था। ये लोग जब इस बॉक्स को लेकर वापस आए, तो जहां इन्होंने कैंप लगाया था और बाकी का सामान रखा था, वो सब बर्फानी तूफानों और तेज हवाओं की वजह से गायब हो गया था। हत्ता कि सामान खींचने वाले कुत्ते भी भूख और सर्दी की वजह से मर गए थे। जब ये लोग किसी तरह अपने जहाज के पास पहुंचे, तो जहाज बिल्कुल खाली था और बर्फ में धंसा हुआ था। बाकी के तमाम साथी ये समझकर वापस लौट गए थे कि इतने महीने गुजर गए, शायद ये लोग कहीं मर गए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। ये लोग इसी जहाज में जिंदगी और मौत से खेलने लगे, बर्फीले जानवरों और मछली का शिकार करते और जिंदगी गुजारने लगे। यूं इनको 3 साल का अरसा गुजर गया, यानी 1909 से लेकर 1912 तक का। एक दिन इन दोनों ने दूर से आता हुआ एक जहाज देखा, जो बिल्कुल इनके करीब से गुजरना था। इन दोनों ने लकड़ियां इकट्ठी की और आग जलाई। जहाज वालों ने धुआं देखकर इनकी तरफ जहाज मोड़ लिया। जब आगे आए तो इन दोनों को पाया। फिर ये लोग तमाम सबूतों को लेकर डेनमार्क चले गए और डेनमार्क वालों ने इनका पुरजोश इस्तकबाल किया। डेनमार्क की हुकूमत ने इनको बहुत कुछ नवाजा और तारीख में इनका नाम अमर कर दिया। ये दोनों डेनमार्क के हीरो कहलाए। आज भी लोग इनको याद करते हैं। ग्रीनलैंड में कुछ साहिली इलाके ऐसे भी हैं जहां जिंदगी मुमकिन है। आज 2026 में ग्रीनलैंड में 57,000 के करीब लोग रहते हैं और ये तमाम लोग डेनमार्क के शहरी हैं। डेनमार्क की हुकूमत इनको यहाँ रहने पर हर माह 12,000 अमेरिकी डॉलर भी अदा करती है। ग्रीनलैंड में 15% रकबा ऐसा है जहाँ बर्फ ज्यादा नहीं पड़ती और ये हिस्सा बिल्कुल समुद्र के किनारों पर आता है। ग्रीनलैंड का अपना एक दारुल हुकूमत भी है और सबसे बड़ा शहर भी। इसका नाम न्यूयॉर्क सिटी है। यह शहर साहिल समंदर के ऊपर आबाद है। इस शहर का कुल रकबा 49 मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी 20,000 लोगों के करीब है। इस शहर में लोगों के लिए चर्च, सुपरमार्केट्स, वर्कशॉप और शराब खाने भी बनाए गए हैं। ये सब वो लोग हैं जो डेनमार्क से आकर यहाँ बिजनेस करते हैं। न्यूयॉर्क सिटी के अंदर बेहतरीन रोड्स बनाए गए हैं। बहरी जहाजों और बोट्स के खड़े होने के लिए जगह जगह मुकाम बनाए गए हैं, क्योंकि इस शहर से अगर ग्रीनलैंड के किसी दूसरे हिस्से में जाना हो
یا ڈنمارک جانا ہو تو بذریعہ بحری جہاز، ہوائی جہاز یا سکیٹنگ کے ذریعے جا سکتے ہیں۔ ایک شہر سے دوسرے شہر تک کوئی روڈ نہیں ہے۔ گرین لینڈ میں زیادہ تر زندگی گزارنے کی چیزیں ڈنمارک سے آتی ہیں، لیکن یہاں کے لوگ سمندر سے فشنگ کرتے ہیں، جو ڈنمارک میں بھی سیل ہوتی ہے اور گرین لینڈ میں بھی۔ یہاں اتنی سردی پڑتی ہے کہ یہ لوگ بغیر شراب اور گوشت کے نہیں رہ سکتے، وہ چاہے گوشت مچھلی کا ہو یا سور کا۔ یاد رہے کہ یہاں بہت سارے کال سٹیشن اور ہاسپٹل بھی بنائے گئے ہیں۔ برفانی طوفانوں کی صورت میں ڈنمارک کی حکومت کو کیسے انفارم کرنا ہے یہاں کے تمام لوگوں کو بتایا گیا ہے، اور یہ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں رہتے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ گرین لینڈ کی برف کے نیچے سے قدرتی گرم پانی کے چشمے نکلتے ہیں، اور یہ قدرت کا بہت بڑا کرشمہ ہے۔ ان چشموں سے لوگ پانی بھی بھرتے ہیں اور یہاں نہاتے بھی ہیں۔ اگر آپ گرین لینڈ جانا چاہتے ہیں تو آپ کو ڈنمارک کا ویزا لینا ہوگا، جو شنجن یورپ کا ایک ملک ہے۔ ڈنمارک پہنچ کر پھر آپ گرین لینڈ کا ویزا لیں گے، حکومت آپ کو اجازت دے گی، پھر آپ بذریعہ بحری جہاز یا ہوائی جہاز گرین لینڈ جا سکتے ہیں۔ گرین لینڈ میں ہوٹلز بھی موجود ہیں، مگر انتہائی مہنگے ہیں۔ آپ کو گرین لینڈ میں صرف برف اور اونچے اونچے پہاڑ ہی دیکھنے کو ملیں گے۔ گرین لینڈ کا کل رقبہ 21,66,086 مربع کلومیٹر ہے، اور یہ ڈنمارک سے 50 گنا بڑا ہے۔ یہاں کی آفیشل زبان گرین لینڈک ہے، اس کے علاوہ انگلش اور جرمن بھی بولی جاتی ہیں۔ اگر ہم گرین لینڈ کا نقشہ دیکھیں تو اس کے ایک جانب امریکہ اور دوسری جانب کینیڈا آتا ہے، مگر سمندر کراس کر کے گرین لینڈ کو اٹلانٹک اوشن اور ارکٹک اوشن دونوں لگتے ہیں۔ ناظرین، آخر امریکہ اسے کیوں حاصل کرنا چاہتا ہے؟ چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دراصل 1900 کی دہائی میں امریکہ کا ایک پسنجر جہاز یہاں کریش ہو کر گر پڑا تھا، جسے ڈھونڈنے کے لیے امریکہ کی ٹیمیں یہاں پہنچی اور ساتھ ہیوی مشینری بھی لے کر آئیں تاکہ برف کو ہٹا کر جہاز ڈھونڈا جا سکے۔ اس دورانیے میں کافی گہری ڈرلنگ بھی کی گئی۔ اس وقت امریکہ کو یہ پتا چلا کہ گرین لینڈ کی زمین قدرتی ذخائر سے مالا مال ہے۔ یہاں قدرتی تیل اور گیس کے بڑے ذخائر موجود ہیں، جو کہ عرب ملکوں سے بھی زیادہ ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ موسم کی تبدیلی کے باعث یہ برف آنے والے 30 سے 40 سالوں میں پگھل جائے گی، اور یہ گرین لینڈ حقیقت میں ایک سرسبز خطہ بن جائے گا، جس کے بعد یہاں پر زندگی گزارنا بھی آسان ہوگا اور قدرتی معدنیات بھی نکالی جا سکیں گی۔ امریکہ نے ڈنمارک کو بے شمار دفعہ گرین لینڈ خریدنے کا دعوت نامہ بھیجا۔ یہ دعوت نامہ 1866، 1910، 1946، 1955، 2019 اور 2025 کو بھیجا گیا، لیکن ڈنمارک نے اس دعوت نامے کو ہمیشہ رد کیا۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ دنوں پہلے اپنی کانفرنس میں ڈنمارک کو یہ واضح پیغام دیا ہے کہ امریکہ گرین لینڈ کو ضرور حاصل کرے گا، وہ چاہے زبردستی ہو یا پیار سے۔ گرین لینڈ میں رہنے والے 96.1% لوگ عیسائی ہیں، 2.5% کا کوئی مذہب نہیں، اور باقی 4% لوگ دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہاں کی 80% آبادی شہروں میں مقیم ہے، باقی 20% لوگ دیہاتی علاقوں میں آباد ہیں۔ سب سے بڑا شہر نیویارک ہے، اس کے علاوہ سیسمیٹ، ایلولیسات، آسیات اور کاکورٹک سر فہرست ہیں۔ گرین لینڈ میں ٹوٹل 214 شہر اور دیہات ہیں، جہاں چند 100 لوگ رہتے ہیں۔ زیادہ تر شہروں میں 1000 کے قریب آبادی ہے۔ یہاں زیادہ تر لوگ امیر ہیں، یہ لوگ سالانہ $78,840 کماتے ہیں۔ یہاں کی کرنسی ڈینش کرونے ہے، جو پاکستانی تقریباً 45 روپوں کے برابر ہے۔ یاد رہے کہ گرین لینڈ میں سالانہ 1 لاکھ کے قریب لوگ پورے یورپ اور امریکہ سے گھومنے کے لیے آتے ہیں۔ سال 2024 میں یہاں 14% تاجروں میں اضافہ ہوا ہے، جو یہاں پر بزنس کرنا چاہتے ہیں۔ موسم سرد ہونے کی وجہ سے سارا سال لوگ گرم کپڑوں میں ہی نظر آتے ہیں۔ نیویارک سٹی میں رات کے وقت کافی لائٹنگ ہوتی ہے اور لوگ گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں۔ اس شہر کو جدید بلڈنگز، خوبصورت گھروں اور کارپیٹ روڈز کے ذریعے خوبصورت بنایا گیا ہے۔ گرین لینڈ کا سب سے بڑا ایئرپورٹ بھی نیویارک سٹی میں ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ گرین لینڈ کی برف جیسے جیسے پگھل رہی ہے، اسی طرح سمندر کی اونچائی بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ جب یہ ساری برف پگھل جائے گی تو جو شہر پوری دنیا میں سمندر کی سطح کے برابر ہوں گے وہ سب ڈوب جائیں گے، جیسے کہ اٹلی کا شہر وینس۔ ناظرین، گرین لینڈ کے لوگ انتہائی سادہ
اور نرم دل ہیں۔ یہ لوگ سادگی اور ایمانداری کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری گرین لینڈ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کومنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ ناصر، خدا حافظ۔